خبر شامل کرتے ہیں راولپنڈی سے، جہاں چیئرمین عدنان خان اور جی ایم امجد رفیق اور ریئل ایل جی نیوز کے اسٹاف نے نمائندہ محمد عدیل سے دعوت ولیمہ میں شرکت کی۔ دعوت ولیمہ میں ملکی سیاسی اور سماجی شخصیات نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر محمد عدیل نے چیئرمین عدنان خان اور جی ایم امجد رفیق کا شکریہ ادا کیا۔